السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اگر وہ پانی بغیر کسی کلر کے ہے, بالکل وائٹ پانی ہے جیسے پانی ہوتا ہے نارمل, اسی طرح کی رطوبت ہے, تو وہ لیکوریا ہوتا ہے عام طور پر, اور اس سے وضو بھی نہیں ٹوٹتا اور وضو بھی نہیں ٹوٹتا اور غسل بھی فرض نہیں ہے. بس اس کو دھوئے یا اس کو صاف کر لے اور نماز پڑھے.